कमजोर और ताकतवर की ये जंग है, और ताकतवर अपने ताकत के नशे में हर वो हद क्रॉस कर रहा है जो इंसानियत की तजलील है। जनाब स्पीकर, कहां गया जेनीवा कन्वेंशन, कहां गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, कहां गया सलामती काउंसिल, कहां गई ये यूएनओ, कहां गई वो सारी तंजीमें जो बड़ी बड़ी बातें किया करते थे। आज तो ये हो रहा है जनाब स्पीकर कि स्कूलों पर बमबारी करके मासूम बच्चों को शहीद किया जा रहा है, अस्पतालों को नहीं बख्शा जा रहा है, मरीजों को मार दिया जाता है, मरे हुए लोगों को भी बम्बार्डमेंट करके और मारा जा रहा है। और हद तो यह है कि कल परसों जो कुछ हुआ ईरान में, उसकी मिसाल कहां मिलती? क्या ये जो बहुत बड़े बड़े नामी गिरामी है, इंसानियत की बात करने वाले, इंटरनेशनल नॉर्म्स की बात करने वाले, बैनुल अक़वामी हदों की तहफ़्फ़ुज़ की बात करने वाले, मुल्कों की सोवरेनिटी की बात करने वाले, इंडिपेंडेंस की बात करने वाले, उन्होंने क्या कहा है? इस्माइल हानिया को नहीं मारा गया, ये इन तमाम वो जो तमाम नॉर्म्स थे, वो जो तमाम वो इखलाकियात थी बैनुल अक़वामी, उसकी धज्जियां उड़ा दी गई, लेकिन कोई कुछ नहीं बोला, इसलिए कि वो ताकतवर है और जिनके खिलाफ ये सब कुछ हो रहा है वो कमजोर। सबको पता है, हमें भी पता है। लेकिन जनाब स्पीकर, आज इस्माइल हनिया और उसके खानदान की ये जो कुर्बानी, फिलिस्तीनी जो कुर्बानियां दे रहे, उसकी मिसाल भी तारीख में नहीं है। लेकिन यह भी एक अजीब इत्तेफाक है कि फिलिस्तीन की आज़ादी की अगर जंग हो, वो अपने मुल्क की आज़ादी के लिए उनके मुल्क पर कब्जा हो, उसको कोई और मानी पहना दिए जाते हैं। कश्मीर की बात हो तो उसका एक और बात की जाती है। लेकिन अगर यही मसला कहीं और दरपेश हो तो फौरी तौर पर उसका हल निकल आता है। यूनाइटेड नेशंस भी जो है वो हरकत में आ जाती है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी शुरू हो जाता है, और बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ की तंजीमें जो हैं वो भी चलाना शुरू कर देती हैं। इस पे सोचने की ज़रूरत है। हम आज ये खुशाइन बात है कि हम सब ने मुतफ़िक़ा तौर पर ये करारदाद मंजूर की है, उस पर मैं सबको डिवाइड के उस तरफ भी और इस तरफ भी खराजे तहसीन पेश करना चाहता हूँ। लेकिन जनाब स्पीकर, हम भी क्यों उस तरीके से उनकी मदद नहीं कर सकते? किसी को हमारा खौफ क्यों नहीं है? किसी को हमारा डर क्यों नहीं है? उसकी भी एक वजह है कि हमने अपने मामलात को बहुत उलझा लिया है। हम अपने मुल्क की हालात के जो हमारे चैलेंजेस हैं, जिस तरह हमने उनका सामना करना था, मिलकर एक जज्बे के साथ, एक जोश के साथ, एक होश के साथ, वो हम नहीं कर रहे। हम भी तकसीम है। हम छोटी छोटी पैटी पॉलिटिक्स जो है वो हमें आगे नहीं बढ़ने देती। खाए हमारी इकोनॉमी हो, आज हमारी कौन बात सुनेगा? हमने अपना फर्ज शायद अदा किया है, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूं कि जिस वक्त वही इसराइल का वजीर आजम नेतन्याहू जब कांग्रेस को खिताब करने के लिए जाता है अमेरिका, तो उसके हर फिक्रे के ऊपर उसको स्टैंडिंग ओवेशन दी जाती है। वो दे रहे हैं जो इंसानी हकूक के अलंबरदार हैं, जो हमें सबक देते हैं, जो हमें हमेशा ये कहते हैं कि इंसानी हकूक जो है वो वहां उसकी खिलाफ वर्जी होगी, पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है। तो ये कौन सी, ये कहां की इंसानी हकूक की अलंबरदारी है कि एक तरफ तो खून बहाया जा रहा हो और वो खड़े होकर कहता है कि जो कुछ मैंने किया है मैंने ठीक किया है, इससे ज्यादा भी करना पड़ा तो मैं करूंगा, मुझे कोई नहीं रोक सकता। ये है पूरी दुनिया इस वक्त एक तरफ और चंद ममालिक एक तरफ। जनाब स्पीकर, जितना भी दुख किया जाए इस्माइल हानिया की इस शहादत पर वो कम है, जितनी भी उसकी मजम्मत की जाए वो कम है। लेकिन मैं ये एक बात यहां जरूर इस हाउस के सामने रखना चाहूंगा कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी आवाज में ताकत हो, जब हम कोई आवाज बुलंद करें, 25 करोड़ लोगों का ये मुल्क है, एटमी ताकत है हम,
ہماری بات کیوں نہیں سنی جاتی؟ اس لیے نہیں سنی جاتی جناب اسپیکر، وزیر اعظم صاحب موجود ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن یا اپوزیشن کے رہنما اور زعماء یہاں موجود ہیں، کہ ہم بہت چھوٹے چھوٹے مسائل میں ہم نے الجھ کر اپنا سارا جو نظام تھا اس کو تباہ کر لیا۔ ہم کسی چیلنج کو بھی بحیثیت قوم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم کسی بھی مشکل کو بحیثیت قوم کھڑے ہو کر اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو ایک ایسے گرداب میں پھنسا لیا ہے کہ ہمیں خود نہیں سمجھ لگ رہی کہ ہم کہاں پر ہیں اور کس طرح اس سے باہر نکلنا ہے۔ جناب اسپیکر، جب تک ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہوتے، جب تک ہم معاشی طور پر طاقتور نہیں ہوتے، تعداد تو ہماری بہت زیادہ ہے، کتنی تعداد ہے اسرائیل کی، کتنی پاپولیشن اور کتنی آپ کی ہے، ارد گرد جو مسلمان ممالک ہیں ان کی کتنی آبادی ہے، کتنی طاقت ہے۔ لیکن سچی بات تو یہ ہے کہ ہم سب مل کر بھی کمزور ہیں اور وہ اکیلا ہم سے طاقتور ہے، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے ملک کو، اپنے معاشرے میں انہوں نے بہت سارے معاملات کو اس طرح کنٹرول کیا ہے جس سے ایک معاشرہ مضبوط اور طاقتور ہوتا ہے، اور اس کے پیچھے جو قوتیں کھڑی ہیں ان سے ہم سب لوگ خائف ہیں۔ ہم سب لوگ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے معاملات کے آگے مجبور اور بے بس اور بے قص ہیں۔ جناب اسپیکر، پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمت سے نوازا ہے۔ میں بڑے دکھ سے یہ بات کر رہا ہوں، ہم کہاں پھنسے ہوئے؟ 1 ارب ڈالر، 2 ارب ڈالر، 7 ارب ڈالر، 10 ارب ڈالر، یہاں تو کبھی ہم نے بحث نہیں کی اس پر کہ ہم کس طرح اس مشکل سے باہر نکلیں، کس طرح ان چیلنجز سے عہدہ برا ہوں۔ بڑے بڑے قابل لوگ جو ہیں وہ اپوزیشن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے اچھے قانون دان بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے اچھے سیاستدان بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے اچھے، میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب لوگ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں۔ یہاں ایک ممبر بھی ایسا نہیں ہے، نہ ہاؤس کے اندر نہ گیلری میں بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے، جو پاکستان سے ٹوٹ کر محبت نہ کرتا ہو، جو پاکستان سے عشق نہ کرتا ہو۔ لیکن اس کے باوجود کیا ہے، ہم نے ایک دوسرے کا چہرہ خراشیں ڈال ڈال کر خراب کر دیا، ہم نے ایک دوسرے کا چہرہ بگاڑ کر رکھ دیا، ہم نے بحیثیت قوم اپنے آپ کو تقسیم کر لیا، تقسیم در تقسیم، کبھی مذہب کے نام پر، کبھی معاشرے کے نام پر، کبھی زبان کے نام پر، کبھی علاقائی تقسیم کر کر کے ہم نے چھوڑا کیا۔ خدا کے لیے یہ قراردادیں بہت اچھی بات ہے، لیکن ان میں طاقت جب آئے گی جب پاکستان میں ہم آہنگی ہوگی، یکسوئی ہوگی، آپ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑیں گے، جب لوگوں کو، پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ یہ 25 کروڑ لوگ ایک ہیں، یہ ایک ایٹمی طاقت ہے، پھر جب آپ اسرائیل کو کہیں گے کہ خبردار، اور خدا کے لیے کوئی ڈائیلاگ اوپن کر لو اب بھی۔ جناب وزیر اعظم، میں آپ سے گزارش کروں، یو آر ایٹ دی ہیلم آف دی افیئر، آئیں کوئی ڈائیلاگ اوپن کریں، اپنے ملک کو بھی بچائیں اور ملت اسلامیہ کے لیے بھی طاقت بننے کی کوشش کریں۔ تو یہ اسی وقت ہوگا جب ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑیں، سیاست کریں، ضرور سیاست کریں۔ آپ کا اگر کوئی بندہ گرفتار ہے اس کی بات کریں، اس کو گرفتار نہ ہونے کی، اس کو آزاد ہونے کی بات کریں، لیکن پاکستان کے لیے ایک ہو جائیں، اور یہاں بیٹھ کر جو آپ بات کریں وہ ہم آگے کی کریں، اور جو ہمیں درپیش مشکلات ہیں آپ کو بھی پتہ ہیں جناب، ہمیں بھی پتہ ہیں، ان پر بھی تو بات کی جائے۔ اور آخر میں یہ میں کہوں گا کہ میں فلسطینی عوام کو، ان ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو خراج تحسین اور عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں کشمیر کے ان عظیم دوستوں کو جو اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، اور ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ظلم اور بربریت کی رات جتنی بھی سیاہ ہو، جتنی بھی کالی ہو، جتنی بھی گھمبیر ہو، لیکن ایک نہ ایک دن کسی سویرے کے انشاءاللہ تعالیٰ دہلیز پر اس کو دم توڑنا پڑتا ہے، اور ایک سورج طلوع ہوگا، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ فلسطینیوں کی آزادی کا ہوگا اور کشمیر کی آزادی کا ہوگا۔ شکریہ۔